अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। बिलवास्ता और बिला वास्ता इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान को पैगामात भेजने का सिलसिला जारी है। हालिया एक पैगाम जो बड़ी शख्सियत के थ्रू इमरान खान तक पहुंचाया गया, उस पर इमरान खान ने रिस्पॉन्ड किया है और ये रिस्पॉन्स उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी तक पहुंचाया है। जिसके बाद अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी बैठक यानी कोर कमेटी का इजलास इख्तिताम को पहुंचा है, जिसके बाद बड़े फैसले ले लिए गए हैं। इन फैसलों पर अब इमरान खान को एतमाद में लिया जाएगा। इमरान खान ने जो इंस्ट्रक्शंस दी, उन इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक फील्ड सेट अगर कहा जाए कि कर ली गई है तो कहना गलत नहीं होगा। ये अहम फैसले क्या है, इमरान खान को क्या मैसेज दिया गया और उसके बाद कोर कमेटी ने किन फैसलों की तौसीक की है, तमाम तो डिटेल्स आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी। नजफ हमीद साहब, साबिक DGI जनरल फैज हमीद के भाई, आज जब गए हैं कोर्ट में पेश किए गए हैं तो फिर किस तरह से जिस्मानी रिमांड की इस्तदा नहीं हुई बल्कि बराह रास्त जेल भेज दिया गया है, ये भी बड़ी अचंभे की बात है। ये मामला भी आपके साथ शेयर करेंगे और फिर कैसरा इलाही चौधरी परवेज इलाही साहब की जो अहलिया है वो वैसी शिकायत कर रही है जैसी आम इंतखाबात के दौरान नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराते वक्त कर रही थी। फिर लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा हो रहा है। कौन है जो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहा और किसके खिलाफ शिकायत मंजर आम पर आई है, ये मामला भी आज के इस व्लॉग में रखेंगे। और अभी कुछ ही देर पहले मैंने प्रोग्राम दस्तक में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा से नवाज शरीफ से मुतालिक बात की और मुझे मेरी खबर की तौसीक भी मिली है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में मियाँ नवाज शरीफ साहब ने प्लान किया हुआ है कि बोरिया बिस्तर गोल करना है और लंदन चले जाना है। बरास्ता सऊदी अरेबिया की रवानगी होगी। इसकी मजीद तफसीलात भी मैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंचता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस बर वक्त और तवातुर से आपकी निगाह से गुजरती रहेगी। सबसे पहले तो परसों कह लीजिए कि ठीक 2 रोज पहले अली अमीन गंडापुर साहब अडियाला जेल पहुंचे थे और अडियाला जेल इमरान खान से जो मुलाकात तय हुई थी, ये मुलाकात भी इस्टेब्लिशमेंट को एतमाद में लेने या इस्टेब्लिशमेंट ने अली अमीन गंडापुर को एतमाद में लेके जो मैसेज भेजना था उस मैसेज को बहम पहुंचाने के लिए ये रास्ता दिया गया था। ये मुलाकात अडियाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में हुई थी। इससे पेशतर वो पैगाम रसानी जो बराह रास्त हो रही थी, जिसका जवाब एब्सोल्युटली नॉट की सूरत में मिला, तो उसके बाद अडियाला जेल को कॉर्डन ऑफ करना पड़ा। यानी अडियाला में गैर मामूली सिक्योरिटी सिचुएशन, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन देखने को मिली। उसके बाद एक मौका अली अमीन गंडापुर की वसातत से हुआ कि आप जाइए, आप इमरान खान को राजी करने की कोशिश करें, हमारा मैसेज ये है, हमारा पैगाम ये है। और उस पैगाम में एक धमकी आमेज मैसेज भी भेजा गया था कि अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर आपसे कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की नशस्तें भी वापस ली जाएंगी, KP में आपकी हुकूमत को डिस्टेबलाइज भी किया जाएगा। अली अमीन गंडापुर के अगेंस्ट फाइलें खोलने का मामला भी था और फिर जो KP में कुछ करप्शन के मामलात हैं जिसके बारे में शेर अफजल मरवत ने एक स्टेटमेंट दे दिया, ये भी पीछे से एक गेम प्लान था। ये सारा नक्शा अली अमीन गंडापुर को समझाया गया और उसके बाद ये तस्वीर इमरान खान तक पहुंचाई गई। बात सिर्फ इतनी है कि इमरान खान साहब कुछ देर के लिए खामोशी से गोशा नशीनी इख्तियार कर लें, अलहदा हो जाए और मामलात को चलने दें तावक्त के जो इकोनॉमिकली हुकूमत जो है वो स्टेबल हो जाए। इमरान इंक्लूसिव यानी नॉट नेसेसरीली इमरान इंक्लूसिव बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंक्लूसिव गवर्नमेंट बने। ये कहा गया कि उसमें इमरान खान साहब की जो पार्टी है उसके अगेंस्ट जो कार्रवाइयाँ होनी हैं बसूरत दीगर, ये नक्शा बताया गया है कि ईद के बाद ना सिर्फ ये कि पकड़ धकड़ में तेज़ी आएगी, गिरफ्तारियों में तेज़ी आएगी, फिर मजीद हल्के खोलेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कुछ नशिस्तें जाएंगी, कुछ पीपल्स पार्टी को दी जाएंगी। इमरान खान को कट टू साइज किया जाएगा, आपकी पार्टी को कट टू साइज किया जाएगा। फिर आपके पास मोहलत या मौका भी नहीं होगा कि आप ये डील जो अभी पेश की जा रही है इसको अवेल कर लें। अब जवाब में इमरान खान साहब ने वही सूरत इख्तियार की है जो उनसे एक्सपेक्ट की जा सकती थी। अभी कुछ ही देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ है और इस कोर कमेटी इजलास में 23 मार्च को 23 और 24 मार्च की शब इस्लामाबाद में जलसा करने की इजाज़त फॉर्मली मांगी गई है और एक दरख्वास्त आमिर महमूद मुगल साहब की तरफ से। आमिर मुगल साहब ने जो NS 46 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी होते हैं इस्लामाबाद से, उन्होंने एक दरख्वास्त मकामी इंतज़ामिया को दी है और ये कहा है कि D चौक, F9 पार्क या परेड ग्राउंड में हमें जलसा करने की इजाज़त दी जाए 23 से 24 मार्च की दरमियानी शब। आप अंदाज़ा कर लीजिए कि 23 मार्च के लिए भी
اسلام آباد کے اندر پریڈ کی جو عسکری پریڈ ہوتی ہے اس کی تیاریاں بھی جاری ہیں، اور ایسے موقع پہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی جلسہ کرنے کی اجازت مانگ لی ہے۔ اس کور کمیٹی اجلاس کے اندر اور بھی فیصلے ہوئے ہیں۔ عید کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے میں اس طرف آتا ہوں، لیکن اس سے پہلے شیر افضل مروت اور بیرسٹر علی ظفر کی طرف سے جو سٹیٹمنٹس دیے گئے اس پر خاصی تشویش پائی گئی۔ بیرسٹر گوہر نے بھی اس پر باز پرس کی ہے، اور جو باقی ماندہ رہنما پاکستان تحریک انصاف کی انہوں نے بھی پوچھا، اور شیر افضل مروت صاحب کو پیشتر اس سے کہ ان کے اگینسٹ کوئی تعدیبی کارروائی ہوتی، انہوں نے غیر مشروط معافی مانگی ہے، سرنڈر کیا ہے کہ جو سٹیٹمنٹس میں نے دیے مجھے نہیں دینے چاہیے تھے، میری غلطی تھی، میں آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا۔ لٹرلی شیر افضل مروت بیک فٹ پر دکھائی دیے۔ لگتا یہ ہے کہ شیر افضل مروت کو پاکستان تحریک انصاف کی جو سپورٹ بیس ہے اس طرف سے بھی تنقید کا سامنا ہے، لیکن یہاں پہ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو سٹیٹمنٹس دیے جا رہے تھے وہ کس کے ایما پر دیے جا رہے تھے، کے پی میں کرپشن کا سٹیٹمنٹ کس کے ایما پر دیا گیا، جو باقی ماندہ سٹیٹمنٹس ہیں، یہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی ہے وہ کس کے کہنے پر کی جا رہی تھی، یہ کس کے کہنے پر کیا گیا کہ عمران خان کے بعد سب سے زیادہ پاپولر میں ہوں، تو شیر افضل مروت اور ان سمیت بہت سارے ایسے گھس بیٹھی ہے، میں کہہ رہا ہوں، جو پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں موجود ہیں، لیگل فرٹرنیٹی سے ہیں، وہ کس کے ایما پر کیوں یہ کام کر رہے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی کور کمیٹی کے اندر یہ ماحول کیوں ہے کہ کوئی بھی بات کھل کر نہیں سکتا، اور پھر اس میں اس بات کی توثیق ہوئی کہ جو سیاسی لوگ ہیں ان کو آگے آنے دیا جائے اور ان کو فیصلے لینے دیے جائیں۔ آج ہی جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، میں نے آپ کو ارلیئر ولاگ میں بتایا تھا کہ جو مراد سعید ہے انہوں نے پشاور ہائی کورٹ پہنچنا تھا کے پی کے اندر، باوجود اس کے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے لیکن وہ نہیں پہنچ پائے، جو سول یونیفارم کے اندر لوگ ہیں وہ پہنچ گئے، اور قبل کے اندر اچھا خاصا ایک احتجاج ہوا ہے مراد سعید کے حق میں اور عمران خان کی رہائی کے لیے، اچھا خاصا احتجاج ہوا ہے جس میں ریاست مخالف نعرے بھی لگے ہیں، ایجیٹیشن ہوئی ہے، تشویش کا اظہار بھی کیا گیا کہ حکومت ہماری ہے، اس کے باوجود مراد سعید روپوشی ختم کیوں نہیں کر پا رہا ہے، تو وہاں پر آبویسلی اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا اسٹرانگ فیکٹر بھی ہے۔ اب عید کے بعد دھرنا یا لانگ مارچ بھی پی ٹی آئی کے پلان میں شامل ہے، یعنی یہ طے کیا گیا ہے کہ عید کے بعد یا تو لانگ مارچ کریں گے یا پھر دھرنا دیں گے۔ اب اگر کہا جائے کہ عمران خان کی انسٹرکشنز پر پاکستان تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کی کسی گارنٹی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو کو آگے بڑھانا ہے، مزید کشیدگی اختیار کرنی ہے، تو لگ یہ رہا ہے کہ جو گرفتاریاں ہیں یا پکڑ دھکڑ ہے وہ بھی ہوگی، کیسز کو ری اوپن بھی کیا جائے گا، معاملات ڈی اسٹیبلائز بھی ہوں گے کے پی کی حد تک بھی، اور پھر وفاق میں کا جو دھڑم تختہ ہے وہ بھی کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور پھر مولانا فضل الرحمان کا مارچ بھی ہے۔ تو اس حکومت کے لیے یہ کوئی پھولوں بھری سیج نہیں ہوگی بلکہ کانٹوں کی گزرگاہ ہوگی۔ دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آج ہی کیسرا الہی صاحبہ نے ایک درخواست الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جمع کرائی ہے، کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ پی پی 32 سے چودھری پرویز الہی بائی الیکشن کنٹیسٹ کریں، اور چودھری پرویز الہی خواہش رکھتے ہیں لیکن نامینیشن پیپرز جمع نہیں کرنے دیے جا رہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ جو آر او آفس ہے اس کو کارڈن آف کیا گیا تھا، تو آر او اور جو ڈی پی او ہے اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان انسٹرکشنز دے کہ نامینیشن پیپر جمع کرانے کی اجازت مل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ مونس الہی نے پی پی 153 بتائی جا رہی ہے، 158 ہے معاف کیجیے گا، اور حماد اظہر پی پی 164 سے نامینیشن پیپر جمع کرانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جو کور کمیٹی اجلاس کی ہے اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو سوچ رہی ہے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز، نجف حمید جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے بھائی ہیں، بڑے بھائی ہیں، ان کو کورٹ میں پروڈیوس کیا گیا، لیکن وہاں پر جو اینٹی کرپشن پولیس ہے اس کی طرف سے جسمانی ریمانڈ نہیں مانگا گیا۔ ہم نے اس کو چیک کیا ہے، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا گیا لیکن جسمانی ریمانڈ کی استدعا نہیں کی گئی اور الٹیمیٹلی ان کو جیل بھیج دیا گیا ہے۔ یہ بھی خاصا معنی خیز ہے، مذاکرہ خیز ہے۔ اور ابھی کچھ ہی دیر پہلے میری پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سے میرے پروگرام میں بات ہوئی ہے، اس خبر کی توثیق ہو رہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب خاصے مایوس ہیں، رمضان کے آخری عشرے میں سعودی عرب جانا ہے، اس کے راستے انہوں نے لندن پہنچنا ہے۔ آج ہی صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا، میاں نواز شریف صاحب اس میں اپنی بیٹی کے پروٹیکٹر یا نگہبان کے طور پر موجود تھے۔ صوبائی کیبنٹ کی حد تک آج جو وزیر خزانہ مصطفیٰ شجاع الرحمان نے بجٹ پیش کیا ہے اس میں روسٹم پر ان کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ مریم جب تقریر کرتی ہے روسٹم پہ تصویر لگی ہوتی ہے، میاں نواز شریف خود موجود ہوتے ہیں، ان کو محدود کر دیا گیا ہے پنجاب تک، اور پنجاب میں بھی اب ان کو کہا جا رہا ہے کہ یہ جو آپ نے آج کیا ہے یہ آپ کے تابوت میں آخری کیل ہو سکتا ہے، یہ انسٹرکشنز دینے سے باز آ جائیں، آپ کی انٹرفیئرنس کو قبول نہیں کیا جائے گا، آپ کی انٹرفیئرنس کسی بھی طریقے سے ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے، جو انتہائی الارمنگ چیز ہے۔ اور الٹیمیٹلی اب میاں صاحب کا جانا، وہ کہتے ہیں نا کہ جی کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا جائے شام گیا، یہ بات میں تجزیے کی بنیاد پر نہیں خبر کی بنیاد پہ کر رہا ہوں۔ آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔